क्या आप जानते हैं कि आईन पाकिस्तान में एक ऐसी तरमीम लाई जा रही है जिससे फौज, अदलिया और पार्लियामेंट इन तीनों का तवाज़न बदल सकती है। इस आईनी तरमीम से या तो इंसाफ की फराहमी आसान हो जाएगी या मुश्किल। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं हूं एडवोकेट इमरान डोगर और आज मैं 27वीं आईनी तरमीम के बारे में आपसे बात करना चाह रहा हूँ। ये वो आईनी तरमीम है जो अभी तक पास नहीं हुई, लेकिन इसकी हलचल हर सियासी और कानूनी हलकों में हलचल इसने मचा दी है। इसकी जो मोटी-मोटी बातें मैं आपको बताना चाहता हूँ, वो है इसमें जो बड़ी अहम तब्दीलियाँ की जा रही हैं आइन और कानून में, वो ये है कि एक तो अदलिया जो कि मेन ऑर्गन है आइन और कानून का, दूसरा फ़ौज जो कि उससे भी यानी उसके साथ ही एक बड़ा मेन ऑर्गन है रियासत का। और साथ ही साथ जो कि पैसे के मामलात हैं, जो कि सूबों का हिस्सा था, उसके बारे में इसमें ये आईनी तरमीम लाई जा रही और साथ जो बड़े इम्पोर्टेंट है, जो आवाम के लिए, जिनके ऊपर मैं तकरीबन बात ही करूँगा, वो है पॉपुलेशन यानी आबादी और उसके साथ तालीम। दोस्तों, अमेंडमेंट होती क्या है? अमेंडमेंट का मतलब है कि वक़्त के साथ-साथ हुकूमत के पास एक इख्तियार होता है कि वो 2 तिहाई अक्सरियत अगर उनके पास है, जो अपर और लोअर जितने भी हमारे नुमाइंदे होते हैं, ये क्योंकि मैं वीडियो बल्कि आवाम आवाम के लिए बना रहा होता हूँ, कोशिश कर रहा होता हूँ। तो इस वजह से मैं इनको आम अल्फाज में आपको बताने की कोशिश करता हूँ। ये वक़्त के साथ-साथ इसमें तब्दीलियाँ की जाती हैं और बनाने वालों ने इसमें वो तरीक़ाकार लिख दिया कि आइन और कानून में अगर आपने चेंजिंग करना है तो 2 तिहाई अक्सरियत होनी चाहिए, सेनेट में और पार्लियामेंट में। वो जिसके पास होती है और आज तक 26 जो आइन तरमीमें हो चुकी हैं और ये 27वीं की भाग-दौड़। आज उन्होंने सेनेट में गवर्नमेंट ने पेश कर दी है। इसकी जो मोटी-मोटी बातें मैं पहले भी बता रहा हूँ कि वो उसमें अदलिया है, फ़ौज है और पैसे हैं। और साथ में ये जो अदलिया की चेंजिंग होती है या उसमें उन्होंने कहा है कि जी नई एक अदालत एक तरह की बनानी है और वो उसमें आईनी मामलात डिस्कस होंगे। फिर फ़ौज के जो अख्तियारात हैं उनके सरबराह के उसके बारे में उसमें लिखा गया है और साथ में सूबों का। ये 3 जो सब्जेक्ट्स हैं, ये मैं समझता हूँ कि ये अवामी नहीं है। होंगे किसी न किसी दौर पे, लेकिन ये अशरफिया के लेन-देन के मामलात हैं। हर दौर में जिसकी बारी होती है, वो अपने तरीक़े कार के तहत आइन और कानून को चेंज करने की भी कोशिश करता है, लेकिन बाद में भुगतते भी खुद ही हैं और ये उन्हीं का सब्जेक्ट है और मैं समझता हूँ कि उन्हीं तक ही रहना चाहिए। हमें इसमें ज़्यादा अवाम को इन्वॉल्व होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये सारी ही बात और अवाम सारा कुछ देख भी रही है और खुद ही इसका फैसला भी करेगी। जैसे कि एक बड़ा पंजाबी का मशहूर शेर भी है, ज़ुल्म तो तैनू डकना नहीं, बस इन्नी गल समझानी है, वेले दी वाग वैरिया साडे हथ भी आनी है। मतलब इसका मकसद ये है कि जब आपके पास अवाम के पास आएगा कभी ना कभी, तो उसमें वो अपना फैसला कर लें। अगर ये अमेंडमेंट उनके लिए फ़ायदेमंद हो तो सही फैसला इनके हक में कर दें जो कर रहे हैं। अगर वो समझते हैं कि ये अमेंडमेंट्स जो आ रही हैं बिल्कुल ही गलत हैं और आउट ऑफ द वे है, तो दूसरी बात। लेकिन जो मैं इस सारी अमेंडमेंट में मुझे जो बेहतरीन चीज़ें 2 चीज़ें मैंने नोट की हैं, वो है जी आबादी और तलीम। दोस्तों, ये 18वीं तरमीम जब यानी ये जो आइन में 18वीं मर्तबा चेंजिंग हुई, तो उसमें ये दोनों सब्जेक्ट्स जो ये सूबों को दे दिए गए कि आप अपने मामलात खुद देखें। तलीम भी सूबों को दे दी गई और ये पॉपुलेशन का जो यानी आबादी का जो महकमा था, ये भी सूबों को दे दिया। लेकिन सूबों ने किया क्या? आज ज़रा हम थोड़ा-सा खुलासा इसकी तरफ मसलन सबसे ज़्यादा आबादी का मसला ये है कि आप सबको इस चीज़ का इल्म होना चाहिए कि ये दुनिया में एक मसला है। ये एनवायरनमेंट के बाद बड़ा इश्यू है, जो आबादी का इश्यू कि ज़्यादा आबादी, रिसोर्सेज़ कम, दिन-ब-दिन आबादी बढ़ती जा रही है, रिसोर्सेज़ कम होते जा रहे हैं, जिसकी वजह से मसाइल और दुनिया इसके ऊपर काम कर रही है और पाकिस्तान भी इससे जूझ रहा है। जैसे कि पंजाब जो है, ये सबसे ज़्यादा आबादी का सूबा है। अब पंजाब की बात कर लेते हैं। इन्होंने आबादी के महकमे के साथ क्या किया? इस गवर्नमेंट ने किया ये कि इसको उस लेवल पे ले जाने की या इसमें कोई ना कोई चेंजिंग लाने की या बेहतरी की तरफ जाने की बजाय
سرے سے یہ محکمہ ہی ختم کر، چینجنگ اس طرح سے کی کہ سارے کا سارا محکمہ لپیٹ کے محکمہ ہیلتھ کو دے دیا گیا جی۔ محکمہ ہیلتھ نے، جو کہ پہلے ہی ٹھیکے پہ چل رہا ہے، اب جو ان کے سربراہ ہیں یا سیکٹری صاحبان ہیں، جو بیوروکریٹس ہیں، یہ ہر دور میں یہ ہوتا ہے کہ بیوروکریٹس جو ہوتے ہیں یہ وزیر اعلیٰ جو ہوتا ہے اس کو اپنے باتوں میں الجھا لیتے ہیں اور ان سے ایسے ایسے بلنڈرز کرواتے ہیں۔ لیکن دوسری طرف یہ دیکھا جائے، آپ دیکھیں کہ اس گورنمنٹ نے اس کو اتنی امپورٹنس بھی نہیں دی تھی کہ ایک منسٹر ہی رکھ لیتے، شروع سے منسٹر ہی نہیں تھا، اور آج دیکھیں کام ہی ٹھپ ہو گیا، اور صوبے میں جو آبادی کا توازن ہے وہ بگڑنا ہی بگڑنا۔ دوسری طرف آپ بلوچستان کا آپ دیکھیں کہ بلوچستان ملک کا سب سے بڑا صوبہ ہے رقبے کے لحاظ سے، لیکن ان کا جو مین ایشو ہے پاکستان میں جو چل رہا ہے وہ یہ ہے کہ ان کا جو رقبہ ہے یہ ہموار نہیں ہے، وہاں پہ پہاڑ ہے، پہاڑوں سے مدنیات نکلتی ہیں، اب مدنیات پہ قانون کے مطابق فیڈرل ڈائریکٹ اس میں انوالو ہوتی ہے، اور وہ وہاں سے تانبا نکل رہا ہے، گیس نکل رہی ہے، جو بھی ہے پہاڑوں سے پتھر بھی قیمتی نکل رہے ہیں، جیسے جو بھی نکلتا ہے، تو وہ فیڈرل سارا لے آتی ہے سب، یا اس میں تھوڑا سا حصہ انہیں، اس کے بعد پھر فیڈرل بانٹتی ہے، اور بانٹنے کا جو طریقہ جس کو آپ این ایف سی جو ایوارڈ بڑا مشہور ہے، پنجاب آبادی کے لحاظ سے کیونکہ بڑا ہے، تو آبادی کے لحاظ سے جب تقسیم ہوتی ہے تو پنجاب کی طرف زیادہ آ جاتا ہے، جس کی وجہ سے وہاں پہ پھر غربت ہی آ جاتی ہے۔ بلوچستان میں محرومی کے نام اس کو کہا جاتا ہے، بلوچستان والوں نے یہ سوچا، وہاں کے رہنے والوں نے، کہ یہ تو ہمیں قابل قبول نہیں ہے، آبادی ہماری کم ہے، ہم اس لیول پہ نہ تو ہماری سیٹیں ہیں، نہ ہماری عوام ہے کہ ہم کوئی احتجاج کر سکیں، یا نہیں کوئی نیشنل لیول کی کوئی پارٹی بنا لیں کہ ہم بھی کوئی آئین میں چینجنگ کر پائیں۔ تو انہوں نے دوسرا راستہ، علیحدگی کا راستہ، آپ کو سب کو پتہ ہے، انہوں نے وہ چوز کیا ہوا ہے، انہوں نے دوسری چیزیں، لیکن ساتھ میں ایک سوچ وہاں پہ یہ بھی پائی جاتی ہے کہ بچے ہی پیدا زیادہ کیے جائیں، آبادی بڑھائی جائے تاکہ ہمیں حصہ زیادہ ملے۔ تو وہاں پہ پاپولیشن کا کیا حال ہوگا محکمے کا، وہ آپ سب سمجھ سکتے ہیں کہ انہوں نے اس پہ بات بھی کوئی نہیں کر سکتی۔ اسی طرح سے آپ سندھ کی بات کر لیں، سندھ میں کیا ایشو ہے کہ جناب کراچی کی آبادی بھی زیادہ ہے، کراچی میں ریسورسز بھی زیادہ ہیں، لیکن جو ان کے دیہی علاقے ہیں، پیپلز پارٹی کیونکہ وہاں پہ زیادہ اقتدار میں آتی ہے، ان کی سوچ یہ ہے کہ دیہی علاقوں کی کسی نہ کسی طرح سے آبادی بڑھائی جائے تاکہ کراچی کے ریسورسز میں اور سارا ہماری سیٹیں زیادہ ہوں گی، دین ہم سندھ پہ حکومت کریں گے، تو وہاں پہ پاپولیشن کا کیا حال ہوگا وہ بھی آپ کو سمجھ سکتے ہیں۔ اسی طرح سیم ہی کے پی کے کا حالات ہے کہ وہاں پہ بھی کیونکہ مذہبی نظام دوسرا ہے، تو اس کو مذہب تھوڑا سا اس میں کنٹراڈکشن ہے، تو وہاں پہ بھی کام نہیں ہو رہا۔ تو یہ ایک جو چیز میں سمجھتا ہوں کہ بہترین قسم کے اس امینڈمنٹ میں خدا کرے کہ یہ ہو جائے کہ پاپولیشن کا جو ادارہ یہ فیڈرل کا ہو، تاکہ کوئی کام تو ہو، تاکہ ایک پالیسی تو بنے کہ جو ببل بن رہا ہے یہ تو تباہ ہو کم ہے، اور خاص کر پنجاب میں تو بالکل ہی کام ختم ہو گیا۔ دوسری تعلیم آ گئی، تعلیم کا یہ سسٹم تھا، یہ اس وقت بھی نہیں ہونا چاہیے تھا، لیکن کیونکہ ہمارے ملک میں کوئی امینڈمنٹ کرتے ہوئے کسی یونیورسٹی کو، کسی یعنی بڑے ادارے کو یہ نہیں کہا جاتا کہ آپ کوئی ریسرچ کریں، کوئی ریسرچ پیپر بنائے جاتے ہیں اور پوری پلاننگ ہوتی ہے، یہ بھی بس اپنے ووٹوں کے لیے یا اپنے بس ایک ہماری میں کرنا ہو جاتا ہے پاکستان میں کام، اور اس کا بعد میں 10 10 سال بعد بھگتنے کے بعد جب اب دیکھ سکتے ہیں پاپولیشن کا ادارے ہی ختم ہو گئے ہیں، تو اب سوچ آئی کہ یہ تو غلط ہو گیا۔ تعلیم کا حالات دیکھ لیں، جب چینج آئی تھی نیچے تو ایک اور بھی فیصلہ کیا گیا تھا کہ فیڈرل لیول پہ کوئی نہ کوئی ایسا سٹرکچر رہے گا کہ تاکہ مساوی ساروں کو سہولیات بھی ملیں، پیسے بھی ملیں، تاکہ تعلیم کا نظام بہترین چلے۔ لیکن الٹ ہوا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں پنجاب میں کیا حال ہے، وہاں پہ تھوڑا سا، اور آپ نیچے جو سکول ہیں وہ دے دیے گئے ہیں ٹھیکوں پہ اور تکے سے اور چلائے جا رہے ہیں، اور اوپر جو ہائر ایجوکیشن کمیشن ہے اس کا بھی حال اس سے بھی بدتر ہے، حالانکہ اس میں سورسز پنجاب میں زیادہ ہیں دوسرے صوبوں اور دوسرے صوبوں کے پاس اتنے پیسے ہی نہیں، لہٰذا یہ دو جو سبجیکٹس ہیں میری سوچ کے مطابق یہ بہترین فیصلہ ہوگا کہ یہ فیڈرل کے پاس ہی جائیں، اور میں یہ جو اپنی بات کرنا اپنے کنکلوڈ اسی وجہ سے کر رہا ہوں، اور اسی کنکلوڈ اسی پوائنٹ پہ کروں گا
کہ تینوں سبجیکٹس یہ اشارافیہ کے ہیں، یہ بدلتے رہیں گے، یہ بناتے رہیں گے، ہمیں اس کے بارے میں زیادہ بات نہیں کرنی چاہیے، لیکن یہ جو اسی پوری امینڈمنٹ میں جو پازیٹیو ویو سمجھ آ رہی ہے، یہ دو جو کام کیے جا رہے ہیں کہ تعلیم اور پاپولیشن کا جو بہبود آبادی کا یہ محکمے فیڈرل کو جا رہے ہیں، یہ دو سبجیکٹس بہت ہی خوشائن ہیں اور ان کو میں بھی سراہتا ہوں۔ اللہ کرے کہ یہ دونوں یہ دوسرے ہوں یا نہ ہو، لیکن یہ دو سبجیکٹس جو ہیں تعلیم اور بہبود آبادی کا، یہ فیڈرل کا ہی سبجیکٹ بنے۔ والسلام۔